बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू ओ लेवल सिलेबस बी कोड 3248 कैम्ब्रिज बोर्ड के नए निसाब के मुताबिक परिचय 2 पेपर 2 का तीसरा सवाल है मजमून नवीसी या कहें मजमून निगारी। 200 अल्फाज पर मुश्तमिल 20 नंबर का एक मजमून तैयार करना है जिसमें मज़मून के मवाद के लिए 10 नंबर और सही ज़बान और तर्ज तहरीर के लिए 10 नंबर दिए जाएंगे। मज़मून लिखने से पहले चंद बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी है ताकि आप एक बेहतरीन मज़मून तैयार कर सकें। मज़मून जो है वो 3 पैराग्राफ में मुश्तमिल होगा। मज़मून का मौज़ू और उसके अलावा 2 मुकालमात या बुनियादी नकात जिनकी मदद से आपको मज़मून तैयार करना है। तीनों पैराग्राफ में मसावी अल्फाज हों यानी एक जितने अल्फाज होने चाहिए। मज़मून के मौज़ू के हवाले से आपके पास मुकम्मिल और जामे मालूमात का होना ज़रूरी है ताकि आप एक बेहतर मज़मून तैयार कर सकें। हमारा जो मज़मून है वो है इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक बड़ा ख़तरा है और हमारे पास पहला मकालमा या पहला जो नुक्ता है वो है गंदगी, कूड़े-करकट और बदबूदार माहौल के नुकसानात। दूसरा हमारे पास नुक्ता या दूसरा मुकालमा है कारखानों और गाड़ियों से फैलने वाली आलूदगी के असरात। मज़मून जब आप लिखना शुरू करें, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि मुश्किल और पेचीदा जुमले नहीं होने चाहिए, बल्कि सादा और छोटे-छोटे से जुमले, उनमें अपने ख़यालात का इज़हार करें और ध्यान रखें कि आपके मज़मून में जो मालूमात हो ना, वो बिल्कुल दुरुस्त, जामे और सही हो। 3 पैराग्राफ का जब आप मज़मून मुकम्मिल कर लें, तो चौथा पैराग्राफ हरगिज़ नहीं, 200 से अल्फ़ाज़ ज़्यादा बिल्कुल नहीं होने चाहिए। साफ-साफ लिखें, खुशख़त लिखें और नज़र फ़ानी करें इस्लाह की ग़र्ज़ से। अब आते हैं सवाल की जानिब। इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक बड़ा ख़तरा है। आप इस राय से किस हद तक मुत्तफ़िक हैं? इस बारे में अपने स्कूल की वेबसाइट के लिए एक मज़मून की सूरत में अपने ख़यालात का इज़हार कीजिए। आपका मज़मून तकरीबन 200 अल्फ़ाज़ पर मुश्तमिल होना चाहिए। फिर दोनों नकात मौजूद हैं, जिनकी मदद से आप अपने मज़मून को मुकम्मिल करेंगे। ऊपर दिए गए मुकालमे आपको कुछ नकात बनाने में मदद दे सकते हैं। इनके अलावा कुछ नकात अपनी तरफ से भी शामिल करें। मज़मून के मवाद के लिए 10 नंबर और तर्ज़ तहरीर सही ज़बान के लिए 10 नंबर। अब आते हैं मज़मून के मौज़ू की जानिब, जहाँ से हमें मज़मून को शुरू करना है। इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक बड़ा ख़तरा है। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, हम बताएँगे कि आलूदगी है क्या चीज़? उसके बाद हम फिर बताएँगे कि इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक ख़तरा है। फिर हम दूसरी बात बताएँगे पहले पैराग्राफ में कि इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक और बहुत बड़ा ख़तरा है। तो आते हैं सबसे पहले आलूदगी है क्या चीज़? सबसे पहले हम बताएँगे मज़मून की शुरुआत यहाँ से करेंगे। तो हम बताएँगे कि आलूदगी से क्या है? आलूदगी से मुराद है हमारा कुदरती माहौल में हमारे कुदरती माहौल में ऐसी चीज़ों का या ऐसे अज्ज़ा का शामिल होना, जिसकी वजह से हमारे माहौल में मनफ़ी और नाखुशगवार तब्दीलियाँ हों। तो ये क्या कहलाएगी? आलूदगी। और ये किस वजह से होता है? ये इंसान की बेबुनियाद मदाखलत की वजह से। और उसके अलावा आपको मालूम होना चाहिए कि आलूदगी की बहुत सारी इक़साम हैं, यानी कई किस्में हैं। सबसे पहले मेरे ज़हन में आ रही है सोती आलूदगी, यानी शोर वाली आलूदगी, आबी आलूदगी, पानी की आलूदगी, फ़िज़ाई आलूदगी, ज़मीनी आलूदगी और बहरी आलूदगी यानी समुद्री आलूदगी। फिर हम आ जाते हैं इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक बहुत बड़ा ख़तरा है। एक वजह बयान करेंगे, कैसे ख़तरा है इंसानी ज़िंदगी के लिए? तो हम शुरू कर लेते हैं फ़िज़ाई आलूदगी। इंसानी ज़िंदगी के लिए वाक़ई फ़िज़ाई आलूदगी दिन-ब-दिन ख़तरे का बाइस बन रही है, क्योंकि फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से लोग मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। इससे कैंसर भी हो सकता है फेफड़ों का, दिल की बीमारियाँ, मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जी, साँस लेने का मसला, साँस की बीमारियाँ, दमा और इसके अलावा इंसानी ज़िंदगी के लिए आलूदगी एक और बड़ा ख़तरा, तो हम इसे ज़मीनी आलूदगी भी कह सकते हैं। फ़िज़ाई के अलावा या ज़मीनी आलूदगी में कैसे? हमारा इर्द-गिर्द अगर गंदा होगा, हमारा माहौल गंदा होगा, जगह-जगह गंदगी और कचरे के ढेर होंगे, तो वो क्या होंगे? वो बीमारियों का बाइस बनेंगे और इंसान है,
اس کے اندر تیزی سے جراثیم داخل ہوں گے اور انسان کی جو جسم ہے وہ جراثیم کا اور بیماریوں کا گھر بن جائے گا۔ اس طرح کیا ہوگا؟ واقعی آلودگی جو ہے وہ انسانی زندگی اور انسانی صحت کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ جب انسان صحت مند ہی نہیں ہوگا تو خود بخود اس کی زندگی جو ہوگی وہ خطرے کی جانب بڑھے گی۔ اب آ جاتے ہیں اس کے پہلے نقطے کی جانب، یعنی پہلے مکالمے کی جانب، جس کی مدد سے ہم دوسرے پیراگراف کو مکمل کریں گے۔ دوسرے پیراگراف میں اس کے علاوہ بھی جو آپ کے پاس معلومات ہوگی وہ اس میں شامل کریں گے۔ ہمارے پاس جو پہلا مکالمہ ہے یا پہلا نقطہ ہے وہ ہے گندگی، کوڑے کرکٹ اور بدبودار ماحول کے نقصانات۔ اب ہم دوسرے پیراگراف میں بتائیں گے گندگی جو کہ ہمارے گلی محلوں میں ہوتی ہے، جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر اور اس سے اٹھنے والا تعفن، اس سے اٹھنے والی بدبو کس طریقے سے انسانی صحت کے لیے وبال جان بن چکی ہے۔ ویسے تو وبال جان ایک محاورہ ہے، لیکن آپ کوئی اچھی بات، اچھی معلومات اپنے مضمون میں ضرور شامل کریں۔ جیسے صفائی کے حوالے سے آپ لکھ سکتے ہیں کہ حدیث مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، یعنی انسان کا ایمان جب مکمل ہوتا ہے۔ تو آپ اس سے بھی شروع کر سکتے ہیں اس پیراگراف کو کہ صفائی نصف ایمان ہے، لیکن گلی محلوں میں پھیلنے والی گندگی، کوڑے کرکٹ اور کچرے کے ڈھیر اور ان سے اٹھتا ہوا تعفن ہمارے ماحول کو کس طرح سے نقصان دہ بنا رہا ہے، اور اس وجہ سے کیا ہے، انسان نے نہ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھا ہوا ہے، نہ اپنے ارد گرد کو، نہ اپنے گلی محلوں کو، تو کیا ہے، انسان مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہا ہے۔ ایک بات یہ ہو گئی۔ اب اس میں ایک اور بات شامل کریں، جس طرح سے ہم اپنے گھروں کو صاف ستھرا رکھتے ہیں، اسی طرح سے ہماری ذمہ داری ہے اپنے ماحول کا صاف ستھرا رکھنا، اپنے ارد گرد کو صاف ستھرا رکھنا، اپنے گلی محلوں کو صاف ستھرا رکھنا، اپنے گھر کے جو کچرا ہے، گھر کے کچرے کو ہرگز نہ اپنی گلی میں پھینکیں، نہ کسی سڑک پر پھینکیں، بلکہ جو کچرا دان ہوتا ہے اس میں پھینکیں، تاکہ آپ کا جو ماحول ہے، وہ آپ کا ارد گرد ہے وہ صاف رہے۔ کیونکہ ان کچروں سے اٹھنے والی گندگی سے اٹھنے والی جو بدبو ہے، اس سے بیماریاں پھیلتی ہیں، سانس کے امراض پھیلتے ہیں، ڈائریا جیسے الٹی دست کی بیماری، گیسٹرو جیسا مرض۔ یہ خاص طور پہ بڑوں میں تو قوت مدافعت ہوتی ہے، لیکن بچوں کا جو قوت مدافعت ہے، بچوں میں جو قوت مدافعت ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہوتی، تو بیماریاں انہیں تیزی کے ساتھ اپنے گھیرے میں لیتی ہیں، اور بچے جو ہیں وہ ان بیماریوں کا بمشکل مقابلہ کر پاتے ہیں، اور اتنی گندگی اور گندے ماحول کی وجہ سے وہ بیمار ہو کر اسپتال پہنچ جاتے ہیں۔ تیسرے اور آخری پیراگراف کی جانب آتے ہیں، جسے تیسرے مکالمے یا تیسرے نقطے کی مدد سے مکمل کرنا ہے۔ کارخانوں اور گاڑیوں سے پھیلنے والی آلودگی کے اثرات فضائی آلودگی کہلاتی ہے۔ پہلے ایک بات کریں گے اور پھر اسی کے حوالے سے دوسری بات اپنے پیراگراف کو مکمل کرنے کے لیے۔ دیکھیں، کارخانوں سے اور گاڑیوں سے جو نکلنے والا دھواں ہے نا، وہی فضائی آلودگی کا باعث ہے، اور اس سے مختلف امراض پیدا ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، سانس لینے میں دشواری، دل کے امراض، کھانسی، الرجی، اس سے انہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسی الرجی کا شکار ہوتے ہیں، انہیں بار بار چھینکیں آتی ہیں، گلے کا خراب ہونا، بار بار سینے کا خراب ہونا۔ تو یہ کیا ہے؟ گاڑیوں اور کارخانوں سے نکلنے والے جو دھواں ہے، اس کی وجہ سے فضا میں ہونے والی آلودگی انسان کو اپنے شکنجے میں جگڑتی ہے اور اسے مختلف بیماریوں کا شکار کرتی ہے۔ پھر اسی پیراگراف میں آپ اس کو کی ایک اور وضاحت کریں گے کہ کارخانوں اور گاڑیوں سے پھیلنے والے دھوئیں سے جو آلودگی پھیلتی ہے، وہ بے شک انسانی زندگی کو خطرے میں ڈال رہی ہے، انسانی صحت کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ بوڑھے جو افراد ہوتے ہیں ان کے لیے چیز جو ہے بہت مصیبت کا باعث بنتی ہے، اور اس کی ایک وجہ کیا ہوتی ہے، ان کے اندر اتنی قوت نہیں ہوتی، ان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ ان چیزوں کا مقابلہ کر سکیں۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ لوگ سانس لینا بند کر دیں، گھروں سے باہر نکلنا بند کر دیں، اور جن علاقوں میں کارخانے ہیں وہاں کے رہنے والوں کے لیے یہ چیز زیادہ پریشانی کا باعث بنتی ہے، یا جن علاقوں میں ٹریفک بہت زیادہ ہوتا ہے تو ٹریفک سے جو پھیلنے والی آلودگی ہے اس کے اثرات ان علاقے کے رہنے والے لوگوں کو زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ اور اس کا سب سے بہترین حل کیا ہے؟ کارخانے داروں کو، صنعت کاروں کی ذمہ داری ہے کہ ایسی
چیزوں کا استعمال کریں یا جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ اس بات کو یقینی بنائیں کہ کارخانوں اور صنعتوں سے نکلنے والا دھواں وہ وہاں کے رہنے والوں کے لیے، اہل علاقہ کے لیے پریشانی کا باعث نہیں ہوگا۔ اور جو گاڑیاں زیادہ دھواں پھیلا رہی ہیں اور اس کی وجہ سے آلودگی بڑھ رہی ہے، کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومت وقت کی ایسی گاڑیوں پر پابندی لگائے تاکہ لوگ پریشانیوں کا شکار نہ ہوں۔ 200 الفاظ کا یہ مضمون آپ انتہائی آسانی کے ساتھ لکھ پائیں گے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد۔ امید ہے میرا سمجھایا ہوا آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔